अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ज़्यादा वक्त नहीं लगा था और जैसे सब कुछ ही बदल गया। वो पहले जैसी नहीं रही और मैं भी। एक लम्हे में दिल का रिश्ता जुबां के रिश्ते में बदल गया। रिश्तों के समंदर में उठने वाला जवार भाटा मोहब्बत की लहरों से टकरा कर ताज़ा दम हो जाता है। लेकिन अगर रिश्तों में मोहब्बत ही ना रहे तो कुछ भी बाकी नहीं रहता, बस फासला और बेनाम ताल्लुक। जब तक वो मुझसे ताल्लुक को मोहब्बत समझती रही, खिली खिली और तरोताज़ा रही। जैसे ही उस पे हकीकत खुली वो मुरझा गई। और अब इतने सालों बाद मैं यानी माहम अपने 4 बहन भाइयों में सबसे छोटी थी। सबसे बड़े हारिस भैया, फिर मोना बाजी और फिर बीना बाजी। हारिस भाई से भी पहले मोना बाजी और बीना बाजी की शादी हो गई थी। जब कंजा भाभी हमारे घर में बहार का ताज़ा झोंका बनकर आई थी, मानो हर सू खुशियां ही खुशियां रक्स करने लगी थी। यूं तो हम सब बहन भाइयों की आपस में बहुत अच्छी दोस्ती थी, लेकिन कंजा भाभी पर तो मैं जान फिदा करती थी। लेकिन भैया की शादी के 2 साल बाद ही जब मेरे लिए जमाल का रिश्ता आया तो घर वाले फौरन ही राजी हो गए कि सास ससुर हयात नहीं है। एक मेरे शोहर, एक शादीशुदा परदेसी ला ताल्लुक सा देवर और एक 10 साल की जापानी गुड़िया जैसी वो मेरी नंद माहा। वो इतनी खूबसूरत थी कि हमारी शादी में मेरे मैके में हर जुबान पर बस उसकी खूबसूरती का ही चर्चा था। सब ने कहा मुझे तो पली पलाई बेटी मिल गई है। शादी के शुरू के दिनों में वो मुझे बेटी ही लगी थी, लेकिन जो कोख से पैदा ना हो वो कोख वाले जैसा भी नहीं हो सकता। 2-3 साल मैंने उसके बहुत नखरे उठाए। उसे बिस्तर पे सुलाना, दूध का गिलास देना, उसके बालों की चोटियां करना, निवाले बना बना के उसे अपने हाथों से खिलाना, उसकी स्कूल वैन तक भागते हुए उसे जूस का गिलास खत्म करने के लिए कहना, स्कूल से वापसी पर उसे अच्छी तरह लंच करवाना और सुलाना, शाम को उसे पढ़ाने के लिए बैठ जाना, रात को भी सोने से पहले उससे बातें करना, कभी कहानियाँ सुना देना, कभी अपने बचपन की याद, मेरी ही जिंदगी के कई किस्से कहानियाँ, मेरे बहन भाइयों की शैतानियाँ, हमारी आपस की सब बातें माहा को अजबर हो चुकी थी। जब हम अपनी जिंदगी की कहानी को अपनी मर्जी का रुख देते हैं तो अंजाम को बहुत दुखी कर देते हैं। जो चीज़ें कुदरती तौर पे हो रही थीं, अगर वो वैसे ही होती रहती तो शायद हमारी जिंदगियों में ये दुख ना आते। लेकिन इंसान का नफ्स उसे हमेशा उस अच्छाई से दूर कर देना चाहता है जिस पर उसकी फितरत उसे माइल करती है। आहिस्ता आहिस्ता मुझे भी माह के सब कामों से चिढ़ होने लगी थी। उसकी हर हरकत से, कमरे में पंखा और लाइट जलते रहने से, रात रात भर कंप्यूटर पे बैठे रहने और ऑर्डर देकर बाहर से खाना मंगवाने से भी। उसका कमरा हर वक्त बिखरा रहता था, बल्कि घर का हर वो हिस्सा बिखरा हुआ मिलता जहाँ जहाँ वो बैठ के म्यूजिक सुनती और बेहंगम डांस करती थी। हर दूसरे दिन उसकी सहेलियां घर आ जाती और वो सब मिलके खूब हंगामा करती, खाती पीती और सारा घर बिखेर के चली जाती। अब तक मेरे 3 बच्चे हो चुके थे। मेरे और मेरे तीनों बच्चों के भी उतने काम नहीं थे जितने उस 16 साल लड़की के थे। अब मैं उससे उकताने लगी थी, बल्कि वो मुझे बुरी लगने लगी थी। मुझे उससे खामखा की चिढ़ हो चुकी थी, उसकी हर हरकत, हर अदा से। गर्ज वो 16 साल लड़की मुझे पहाड़ जैसा बोझ लगने लगी थी। जबकि जमाल साहब का कहना था कि 6-7 साल से पहले तो अभी वो माहा की शादी का सोच भी नहीं सकते। ये 4-6 साल मुझे सदियों जितने लंबे लगते थे। मैं अब उसे अक्सर डांट देती थी और वो आगे से हंस देती थी। आप इतना गुस्सा क्यों करने लगी हैं भाभी? तुम कब बड़ी होगी माहा? आपने सुना नहीं कि औलाद माँ बाप के लिए कभी बड़ी नहीं होती? जो बात उसने सुन ली थी वो मैंने सुनकर भी नहीं समझी थी। उसे यकीन था कि मैं उसकी माँ हूँ। जो डांटती हूँ वो दरअसल मोहब्बत में डांटती हूँ। उसे ये भी यकीन था कि जो आजकल उसके भाई के सामने मैं उसकी शिकायतें लगाती हूँ तो वो भी माँ बाप और औलाद के दरमियान चलने वाला मामूल का चलन है। यकीनन वो अपनी फ्रेंड से सुनती होगी
کہ ان کی اماں جان ان کے بابا جانی سے کیسے ان کی شکایتیں کرتی ہیں، کیسے وہ بظاہر غصے سے لیکن دل ہی دل میں پیار میں اپنی لاڈلی کے کان کھینچنے کے لیے کہتی ہیں۔ اب مجھے یاد آتا ہے کہ جب جب میں اس کی شکایت لگاتی تھی تب تب وہ بہت خوش ہوتی تھی، اس کے بھائی اسے ڈانٹ دیتے تو بھی مسکراتی رہتی تھی۔ مجھے ڈانٹ پڑوا کر آپ نے ٹھیک نہیں کیا، وہ مصنوعی خفگی سے کہتی اور پھر بھی خفا نہیں ہوتی تھی۔ میری پیشانی پہ پڑنے والے بل اور میری آواز کی کاٹ کا وہ اثر نہیں لے رہی تھی، یا اس میں اتنی سمجھ ہی نہیں تھی کہ وہ یہ سب جان سکتی۔ وہ خود کو میرے بیٹوں کی پھپھو نہیں آپ ہی کہتی تھی۔ مجھے اس پہ غصہ آنے لگا تھا۔ میرے میکے والے بھی اس پر ناک بھوں چڑھاتے تھے کہ میں کیا ہر وقت اپنی نند کو دم چھلا بنائے اپنے ساتھ رکھتی ہوں۔ میں اسے لے کر نہیں آتی تھی، یہ خود میرے ساتھ تیار ہوتی۔ جس دن مجھے امی کے گھر پنڈی جانا ہوتا، مجھ سے پہلے وہ اپنی پوری تیاری کر چکی ہوتی، اپنے کپڑے جوتے بیگ میں پیک کر کے بیکری کا سامان بھی منگوا چکی ہوتی تھی۔ کراچی ماموں کے پاس جانا ہوتا تھا اور وہ اپنے بھائی کے ساتھ جا کر ٹیلر کو اپنے کپڑے مجھ سے بھی پہلے دے آتی تھی۔ میرے بہن بھائیوں کو وہ ماموں اور خالہ ہی کہتی تھی، ان سے فرمائشیں کرتی، لاڈ اٹھواتی تھی۔ وہ میری سانس کے ساتھ سانس لے رہی تھی اور میں اس سے کتنی بیزار تھی۔ پھر ایک وقت آیا کہ مجھے اس کی سانسوں کی مہک اپنی سانسوں سے زیادہ عزیز ہو گئی، لیکن پھر وہی فاصلہ اور لا تعلقی۔ ان دنوں امریکہ سے جمال کی خالہ آئی ہوئی تھی۔ آخری بار وہ میری ساس کی وفات پر آئی تھی۔ فون پر تو بات ہوتی رہتی تھی لیکن ملاقات اب ہو رہی تھی۔ وہ تھوڑی تنگ مزاج تھی، کچھ پیسہ ان کے پاس بہت زیادہ تھا، کہیں کوئی نقص تو نہیں نکالتی تھی لیکن نگاہیں بتا دیتی تھیں کہ انہیں کیا پسند آیا ہے اور کیا نہیں۔ ناک ان کی ضرورت سے زیادہ اونچی تھی۔ جمال نے ان کی آمد کے لیے اچھے خاصے پیسے گھر کی آرائش پہ خرچ کیے تھے، لیکن پھر بھی انہیں گھر میں نقص ہی نظر آ رہے تھے۔ ماہا سے وہ پیار کرتی تھیں لیکن اس کے لیے بھی ان کے انداز میں تنقید ہی تنقید تھی، کڑی نظروں سے ہر وقت اس کا جائزہ لیتی رہتی تھی۔ ان دنوں میں نوٹ کر رہی تھی کہ ماہا بہت بدل گئی تھی۔ وہ صبح جلدی اٹھتی اور سیدھی کچن میں چلی جاتی، ناشتے کی تیاری میں میری مدد کرتی، سارے گھر کی صفائی اپنے سامنے کرواتی، خالہ کے کپڑے استری کرتی، ان کے سر میں تیل ڈالتی تو کبھی ان کی ٹانگیں دباتی، ان کے ساتھ خریداری کے لیے جاتی۔ اب بس وہ اور خالہ۔ آج کل اس کی کوئی سہیلی بھی گھر نہیں آ رہی تھی۔ اس کا کمرہ بھی بہت اچھی حالت میں رہنے لگا تھا۔ میرے دونوں بیٹوں آہد اور فہد سے جو وہ اونچی اونچی آواز میں باتیں کرتی تھی، چیختی چلاتی تھی اور بلند بلند کہکے لگاتی تھی، وہ سلسلہ بھی مؤخر ہو چکا تھا۔ اب تو وہ اتنی دھیمی آواز میں بات کرتی کہ ایسا لگتا جیسے سرگوشی کر رہی ہو۔ بہت بادب، بدتمیز، ٹی وی اور کمپیوٹر جیسی خرافات سے دور رہنے والی پیاری سی من موہنی سی لڑکی بن گئی تھی۔ پتہ نہیں کیوں مجھے ماہا کا یہ ڈھونگ بہت برا لگا۔ چھٹی والے روز جس لڑکی کی صبح 12 بجے سے پہلے نہیں ہوتی تھی، اب وہ فجر کے وقت اٹھ کر نماز پڑھ کر اپنی خالہ کو سلام کر کے ان کے لیے چائے بنانے چلی جاتی تھی۔ پہلے تو مجھے دل ہی دل میں ہنسی آتی رہی، پھر میرا دل چاہا کہ میں اس کے ڈرامے کا پردہ چاک کر دوں۔ خود کو باز رکھنے کی ہزار کوشش کے باوجود بھی ایک روز مذاق ہی مذاق میں لیکن دراصل سنجیدگی سے میں نے اس کی خالہ کو اس کی تمام عادتیں گنوا دی۔ میں نے یہ تک بتا دیا کہ یہ اتنی بڑی ہو گئی ہے لیکن آج بھی چھت پھلانگ کر اپنی سہیلی کے گھر جاتی ہے جو ساتھ کے گھر رہتی ہے۔ اس کے جوان بھائی ہیں، 100 بار منع کیا ہے لیکن باز ہی نہیں آتی۔ لڑکیوں کے اندر کوئی اٹھنے بیٹھنے کی تمیز ہونی چاہیے، یہ تو آپ کے آنے پہ اس طرح کر رہی ہے، لیکن آپ کے آنے سے پہلے تو ماہا میرے تو کنٹرول سے باہر تھی۔ اور پھر پتہ نہیں خالہ پر کس بات نے زیادہ اثر کیا کہ وہ اگلے ہی دن اسلام آباد اپنے دیور کے پاس واپس چلی گئی۔ 15 دن بعد خالہ نے وہیں سے ہمیں اپنے اکلوتے بیٹے کے نکاح پہ مدعو کیا۔ چلنا ہے نکاح پر ماہا؟ پھر میں نے پوچھا تو اس نے نظریں اٹھا کے مجھے یوں دیکھا کہ مجھے سمجھ آ گئی وہ پہلے سے ہی اس نکاح کے بارے میں جان چکی تھی، یہ بھی جان چکی تھی کہ میں اس کی خالہ سے کیا کیا باتیں کر چکی ہوں۔ نہیں بھابھی۔ کیوں؟ ارسلان تمہارا فرسٹ کزن ہے، تم دونوں تو شاید کلوز بھی ہو کافی، اس سے تم نیٹ پہ اتنی دیر چیٹ وغیرہ بھی تو کرتی رہتی ہو نا؟ اب نہیں کرتی۔ پھر گھر کا خیال کون رکھے گا؟ آپ بھائی اور بچوں کے ساتھ چلی جائیں بھابھی، میرے ایگزامز ہیں، مجھے تیاری کرنی ہے۔ اور پھر میرے ہزار کہنے پہ بھی جمال بھی نکاح میں نہیں گئے، انہیں بھی ماہا کی طرح چپ سی لگی ہوئی تھی۔
جانے ان دونوں نے دل ہی دل میں کیا سوچ رکھا تھا۔ میں سب جانتے ہوئے بھی جیسے انجان بنی رہی۔ تو پھر میں اکیلی نکاح پہ کیوں جاتی؟ اور پھر اس نکاح کے بعد تو ہمارے گھر کی ہر چیز بدل گئی، اور اتنی بدلی کہ مجھے چیزوں سمیت خود سے بھی نفرت ہو گئی۔ ماہا فجر کے وقت اٹھتی، سب کے لیے ناشتہ بناتی، پھر گھر کی صفائی کرتی اور کالج چلی جاتی۔ دوپہر کے لیے آٹا وہ خود گوندھ کے جاتی، روٹی آ کے بنا لیتی تھی۔ رات کا کھانا بھی اس نے بنانا شروع کر دیا۔ بچوں کو ٹیوشن پڑھاتی، ہفتے میں 2 بار مشین لگا لیتی اور سارے گھر کے کپڑے دھوتی۔ 2 مہمان آتے یا 10، وہ سب کے لیے اکیلے کھانا بناتی، گھر کو چمکا کے رکھتی۔ پتہ نہیں اس نے کیسے اور کب یہ سب کرنا سیکھ لیا تھا، کب اس نے بھاری پردوں اور لمبی چھت کو دھونے کی ذمہ داری اپنے ذمہ لے لی۔ اسے کیسے یہ احساس ہو گیا کہ اس کی وارڈروب میں کپڑوں کا ڈھیر پڑا ہے اور اب اسے بازار جا کے فضول خریداری نہیں کرنا چاہیے۔ اسے میوزک سے نفرت ہے، وہ اونچی آواز میں ہنس بول نہیں سکتی۔ وہ ان سب سے کب دور ہو گئی میں معلوم ہی نہیں کر سکی۔ اس نکاح کے بعد کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا تھا کہ جب وہ دن 9 بجے سو کر اٹھی ہو۔ کوئی ایک بھی دن ایسا نہیں آیا تھا کہ وہ میرے میکے میرے ساتھ آئی ہو۔ کوئی ایک ہی دن ایسا ہوتا جب اس کی سہیلیاں گھر آئی ہوں، وہ چھت پھلانگ کر اپنی سہیلی کے گھر گئی ہوتی، فون پر اس نے کھانا آرڈر کیا ہوتا، گلا پھاڑ کے کہکے لگائے ہوتے، فل والیوم میں میوزک لگا کر بچوں کے ساتھ مل کر ادھم مچایا ہوتا۔ کوئی ایک بھی دن ایسا نہیں آیا کہ مجھے پرانی ماہا کی کوئی جھلک ہی نظر آئی ہو نئی ماہا میں۔ میری اماں اور بہنیں تک اسے دیکھ دیکھ کے حیران ہونے لگی تھی۔ اللہ نے تمہاری دعا سن لی ماہم، دیکھو کیسے سکھ دیا ہے اس نے تمہیں، اماں نے ایک دن کہا۔ کیسا دکھ دیا تھا میں نے اسے، میں نے اپنے دل میں سوچا۔ اس نے BA کر لیا تو اپنی فرینڈ کے ذریعے اپنے بھائی کو پیغام بھجوایا کہ وہ مزید آگے نہیں پڑھنا چاہتی، اس لیے اس کی شادی کر دی جائے۔ جمال سے زیادہ تو میں حیران تھی۔ تمہارے بھائی تمہیں یونیورسٹی سے MBA کرانے کا سوچ کے بیٹھے ہیں اور تم شادی کی بات کر رہی ہو۔ یہی صحیح عمر ہوتی ہے شادی کی بھابھی، بس پڑھ لیا جتنا پڑھنا تھا، منگنی یا نکاح کر دیتے ہیں نا، تم MBA کر لو۔ نہیں، مجھے آگے نہیں پڑھنا، اس نے نرمی سے کہا۔ وہ پہلی رات تھی جب اس کے رخصت ہونے کے خیال نے میرے دل کو ہلا دیا تھا۔ ان 3 سالوں میں اس نے میرے پیروں کے نیچے ہاتھ ہی نہیں رکھے تھے، باقی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ جمال نے بھی اسے سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں مانی۔ جمال کو اس کی شادی کرنا پڑی، اور پھر جمال کے ہی کسی دوست کے توسط سے ماہا کے لیے پہلا رشتہ فراز کا آیا۔ فراز جو کہ مکینیکل انجینئر تھا اور کویت میں رہائش پذیر تھا، وہیں نوکری بھی کرتا تھا۔ میں نے یہ رشتہ سنتے ہی صاف انکار کر دیا۔ نہیں جمال، ہم ماہا کو اتنی دور نہیں بھیج سکتے، ہمیں کیا پتا لڑکا کس کردار کا ہے، آپ صاف انکار کر دیں، اس کا رشتہ یہیں پاکستان میں ہی دیکھیں، میں اسے اتنی دور نہیں بھیج سکتی۔ جمال خاموش نظروں سے میری طرف دیکھتے رہے۔ کافی دیر کی خاموشی کے بعد بالآخر بولے، لیکن ماہا اس رشتے پہ راضی ہے، وہ پاکستان سے باہر ہی شادی کرانا چاہتی ہے۔ میرے اندر چھن سے کچھ ٹوٹ گیا۔ لیکن جمال، بس ٹھیک ہے، تم اب شادی کی تیاری کرو۔ شادی کی تیاری کیا کرنی تھی؟ ماہا نے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ جہیز نہیں لے کے جائے گی کیونکہ اسے تو باہر ہی چلے جانا ہے۔ یوں شادی کے نام پر اس نے ایک سستا سا جوڑا بنوایا تھا اور ہلکا سا تیار ہوئی تھی۔ دل میں بہت ارمان تھے میرے، لیکن اس نے بہت خاموشی سے اپنی شادی کی تمام ذمہ داریاں اپنے ہی سر لے لی تھیں۔ اس کی شادی فراز سے ہو گئی، گھر سے رخصت ہوئی تو پھر دوبارہ کبھی واپس نہیں آئی۔ وہ شادی کے بعد کویت چلی گئی تھی۔ کویت جانے سے پہلے وہ 1 مہینہ اپنے سسرال میں ہی رہی تھی۔ میں نے جمال سے کئی دفعہ کہا کہ جائیں، ماہا کو کچھ دنوں کے لیے میکے لے آئیں، لیکن جمال کا ایک ہی جواب ہوتا، جب وہ وہاں خوش ہے تو بس ٹھیک ہے نا، اپنے سسرال میں جی لگائے۔ میں جب بھی اسے آنے کو کہتا ہوں وہ ایک ہی جواب دیتی ہے، بھیا بہت عرصہ رہ لیا آپ پہ بوجھ بن کے، اب میں ان لوگوں کے ساتھ دل لگانا چاہتی ہوں کیونکہ اب باقی زندگی تو انہی رشتوں میں گزارنی ہے نا مجھے۔ اور پھر اس کے بھی کویت جانے کا بندوبست ہو گیا۔ میرا بہت دل تھا اسے ملنے جاؤں یا اسے بلاؤں، لیکن ہر صورت جیسے ناپید ہو گئی تھی۔ جاتے ہوئے ایئرپورٹ پہ ہم سے ملی اور بس۔ آج 6 سال ہو گئے ہیں۔
वो लौट कर इस घर में नहीं आए। मेरी सारी खिदमत गुजारी, मेरे एहसान, मेरा प्यार वो लौटा गई थी। जितना मैंने उसके लिए किया था उससे बढ़ के वो कर गई थी। एक दिन मैंने उससे फ़ोन पे कहा, माँ तुम अरसलान से मोहब्बत करती थी, इसका एहसास मुझे बहुत बाद में हुआ था। और आप मुझसे मोहब्बत नहीं करती, इसका एहसास भी मुझे बहुत बाद में हुआ था भाभी। उसने गहरी सांस भरी और फ़ोन बंद कर दिया। वो मुझसे फ़ोन पर कोई ख़ास राब्ता भी नहीं रखती थी। जमाल के ज़रिए ही मुझे इल्म हुआ था जब उसके यहाँ पहला बेटा पैदा हुआ था। फिर जमाल के ज़रिए ही पता चला जब उसकी बेटी पैदा हुई। मैं मुबारक के लिए फ़ोन भी करती तो बस सरसरी सी बात और खैर मुबारक कहकर, बच्चों का हाल अहवाल पूछ के, इधर उधर की बातें करके वो फ़ोन बंद कर दिया करती। जबकि मेरा दिल चाहता वो मुझसे अपनी दिल की बात कहे, वो गहरी बातें जो कभी माँ मुझसे किया करती थी। लेकिन वो शायद मर्दम शनास हो चुकी थी, रिश्तों को परख के उनको उनकी जायज़ जगह पे रख चुकी थी। अब अपना आप दोबारा से हल्का नहीं करना चाहती थी। उसने जो भी किया था वो बेहतरीन था, उसे यही करना चाहिए था। लेकिन मैं क्या करती? उसके जाने के बाद मुझे घर के कोनों में उसकी खामोशी गूंजती सुनाई देती है। मैं आईने के सामने खड़े होकर खुद को देख नहीं पाती, नजरें नहीं मिला सकती। घर में 12,000 माहवार पर एक मुलाजमा आती है, सब काम कर जाती है। जमाल की प्रमोशन हो चुकी है, बंगला, नई गाड़ियाँ सब आ चुका है, घर तकरीबन बिल्कुल बदल गया है। मेरे बेटे सारा सारा दिन एसी चला के रखते हैं। मेरी छोटी बेटी दिन 12 बजे से पहले सो कर नहीं उठती। उसे घर का बना कोई खाना पसंद नहीं। अपने फ़ोन और सहेलियों के साथ वो इतनी मसरूफ़ रहती है कि उसे ये तक देखने की फुर्सत नहीं कि उसकी माँ बीमार है और मुसलसल डॉक्टर के पास जा रही है। अपने मेके मैं अकेली ड्राइवर के साथ जाती हूँ। कोई नहीं जो मुझसे पहले, मुझसे ज़्यादा एक्साइटेड हो और मुझसे भी ज़्यादा तैयारी करे। छोटी बहन के बेटे की शादी में मैं बमुश्किल तीनों बच्चों को तैयार करके बारात पर लेके गई। तीनों बच्चों को अपनी खाला मामू वगैरह में कोई दिलचस्पी नहीं है। मुझे अपने बच्चों से बहुत सी शिकायतें हैं, लेकिन फिर भी मैं उनके लिए कुछ बुरा नहीं सोच सकती। जिससे शिकायतें थीं, चिढ़ थी, जो बुरी लगती थी, उसके साथ बुरा कर दिया। लेकिन ये जुर्रत अपनी बेटी के लिए क्या कर पाऊंगी? मैं आईने के सामने खड़े होकर खुद को देख नहीं पाती, नजरें नहीं मिला पाती। अंदर ही अंदर इस कदर शर्मिंदा हूँ, इस कदर दुखी हूँ कि किसी से अपना दुख, शर्मिंदगी बयान नहीं कर सकती। ऐसे में मेरी अम्मी या बहनें जब कहीं बैठ के ये जिक्र करें ना, हमारी माँ ने तो अपनी इकलौती नंद को बेटियों की तरह पाला है, माशाल्लाह से क्या ही कोई अपने बच्चों के नखरे उठाता होगा जो इसने अपनी इकलौती लाडली नंद माँ के उठाए हैं। भाई भाभी हो तो हमारी माहम जैसी, जिसने अपनी नंद को कलेजे से लगा के रखा है। यकीन मानिए मेरे अंदर छनाके से कुछ टूट जाता है। मैं उनसे नजरें ही नहीं मिला पाती। मेरा दिल चीखने लगता है, चिल्लाने लगता है कि नहीं नहीं, खुदारा ये ना कहें। अल्लाह ना करे किसी को मुझ जैसी भाभी मिले, और अल्लाह करे सबको माहा जैसी नंद मिले, खूबसूरत, खूबसीरत, हसास, मोहब्बत करने वाली। यकीन मानिए लड़कियां बहुत नाजुक होती हैं, कांच से भी ज़्यादा नाजुक। उनके जज्बात हम कब, कहाँ, कैसे मजरूह कर जाते हैं, हम सोच भी नहीं सकते। जैसे मैंने अपने वक्ती बुक्स और नफ़रत में माह के जज्बात मजरूह किए थे। उसकी डायरियों से, उसके वाक़यात से मुझे पता चला था वो अरसलान से बहुत मोहब्बत करती थी। इतनी मोहब्बत कि उसके लिए अपनी ज़ात को मुकम्मल तौर पे बदल देने को भी तैयार थी। वो सिर्फ मोहब्बत की भूखी थी। और अरसलान भी उससे बहुत प्यार करता था। दोनों में कहीं ये तय था कि अरसलान की माँ के आने पे माहा बिल्कुल वैसे ही रहेगी जैसी बहू उसकी माँ तवक्को करती हैं। माहा की खाला का ख्याल था कि माहा की माँ तो सर पे थी नहीं, जाने कैसी तरबियत हुई है, कल को अपनी नस्ल को कोई तरबियत दे सकेगी भी कि नहीं। बड़ी कड़ी शराइत पे वो पाकिस्तान माहा को देखने आई थी, और उनकी बनी बनाई कहानी को खराब किया तो किसने? मैंने। जी हाँ मैंने। क्या था अगर जो मैं माहा को अपनी नंद या बेटी समझ के नहीं,
एक यतीम समझ के ही उसकी थोड़ी पर्दापोशी कर लेती। और पर्दापोशी भी क्या, आज अपने बच्चों को देख के समझ आती है कि सब बच्चे एक उम्र में ऐसे ही होते हैं, लेकिन वो अपने बच्चे होते हैं, किसी के नहीं। किसी के बच्चों को हम बाज़ औक़ात यूं भी नुकसान पहुंचा दिया करते हैं और फिर ज़िंदगी भर पछतावे, दुख, नदामतें और मकाफ़ाते अमल के चक्रों में ही उलझे तड़पते रोते सिसकते गुजार दिया करते हैं। जैसे कि आज मैं हूँ, अकेली, तन्हा, मायूस और शर्मिंदा भी।